अस्सलाम वालेकुम। सराबर खताब से मुखातिब है। इमरान खान साहब ने 26 नवंबर को इस्लामाबाद के अंदर जो कत्लेआम हुआ था, जो मारधाड़ हुई थी, उसको एक दफा फिर से जिंदा कर दिया है। बल्कि पार्टी को सख्त तरीन आज हिदायत दी है, सख्त तरीन इंतहाई गुस्से में इमरान खान साहब ने हिदायत दी है कि आप क्या मुझे आकर इधर उधर के किस्से सुनाते हैं, मुज़ाकरात हो गए, मुज़ाकरात नहीं हुए। मुझे यह बताएं कि 26 नवंबर को जो मेरे बंदे कत्ल किए गए, जो मेरी आवाम मारी गई है, जो मेरे कहने पर मेरे लिए बाहर निकले थे, उनके बारे में बताएं। वो जो लोग गायब हैं वो कहां पर हैं, उनकी तस्वीरें किधर हैं, उनका रिकॉर्ड किधर है, किधर यानी जमीन खा गई या आसमान ने उठा लिया है, ये किधर गए बंदे, उनके बारे में मुझे बताएं। समी इब्राहिम साहब ये रिपोर्ट कर रहे हैं कि खान साहब शदीद गुस्से में आए। उन्होंने यहां तक ये कह दिया कि अगर किसी को मसला होता है या डर लगता है या कोई इस चीज का बोझ नहीं उठा सकता कि 26 नवंबर के कत्लेआम का हमें हिसाब दिया जाए, तो वो पार्टी छोड़ दे, यानी वो बिल्कुल साइड पर हो जाए। उन्होंने कहा अगर सबको डर लग रहा है तो सब पार्टी छोड़ दो, सबके सब पार्टी छोड़ दो। मैं जानूं और पाकिस्तान की आवाम जाने, मैं किसी भी तौर पर 26 नवंबर के कत्लेआम का जो खुलासा है और जो एहतसाब है, और जब तक लोगों को इंसाफ नहीं मिला, मैं एक कदम भी पीछे नहीं हटूंगा। और सवाल ही नहीं पैदा होता। फिर यह भी खबर रिपोर्ट हुई है कि इमरान खान साहब को बताया गया कि जनाब बाहर तो ये तासुर है, एक तरफ मुज़ाकरात हो रहे हैं और दूसरी तरफ आपके साथ कोई बैकडोर डिस्कशन, पता नहीं क्या क्या हो रहा है। तो इमरान खान ने इस पर भी बताया जा रहा है कि शदीद तरीन गुस्से का इजहार किया। और इमरान खान ने कहा क्या ड्रामेबाजी है, ये क्या मेरे साथ आप बातचीत कर रहे हैं कि बैकडोर डिस्कशन, कोई बैकडोर मुज़ाकरात, या मैं कोई दरवाजे के पीछे छुपकर या बंद दरवाजों के पीछे को मुज़ाकरात करूंगा। अगर मैंने सब कुछ यही कुछ करना होता तो फिर फर्क क्या बचा, फिर इस सारी लड़ाई का मकसद क्या था। फिर जो आवाम बाहर निकली, 8 फरवरी को आवाम निकली, उसके बाद लोग निकले, लोगों ने अपनी जानों के नजराने पेश किए, फिर उस सब का फायदा क्या है। मैं कोई वज़ीर आज़म बनने के लिए, कुर्सी पर बैठने के लिए या जेल से बाहर निकलने के लिए सब कुछ लड़ रहा हूं, यह सवाल ही पता नहीं होता। बल्कि सख्त इमरान खान ने अहकाम दिए कि बाहर जाएं, गोली क्यों चलाई है, इसके ऊपर सवाल पूछें, टीवी पर जाकर बातचीत करें, बैनुल अक़वामी मीडिया में जाकर बातचीत करें, इसके ऊपर प्रोटेस्ट करें, एहतिजाज करें, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करें। मुझे रहने दें, मुझे छोड़ें, लेकिन ये मुझे आकर बताएं कि जनाब जो पाकिस्तानी अवाम उस दिन निकली थी, ये उस अवाम के साथ क्या किया गया है। और 26 नवंबर का जो रात का कत्लेआम था, उसके बारे में तमाम तर डिटेल्स अवाम के सामने, बैनुल अक़वामी मीडिया के सामने, बैनुल अक़वामी इदारों के सामने, सबके सामने ये रखें। तो खान साहब आज शदीद तरीन गुस्से में थे। बल्कि इमरान खान ने एक टाइम पर निजाम को भी ललकारा है, बल्कि शर्म दिलाई है। और इमरान खान ने कहा कि जुर्रत है तो सजा दें, दे मुझे सजा। 190 मिलियन पाउंड केस, अलकादर ट्रस्ट केस, या 171 मिलियन पाउंड वाला जो केस है, इमरान खान ने कहा कि जनाब अगर इनके अंदर जुर्रत है तो दे मुझे सजा। मैं इंतजार कर रहा हूं कि ये मुझे सजा दें, ताकि उस सजा के बाद बैनुल अक़वामी एक डिबेट और डिस्कशन शुरू हो और दुनिया को पता चले कि इमरान खान ने क्या किया था और क्या नहीं किया था। तो ये बड़ी अहम तरीन डिटेल्स हैं जो कि अब सामने आ रही हैं। इमरान खान साहब की बहन ने भी गुफ्तगू की है, सलमान अकरम राजा साहब ने भी की है, फिर बहुत सारे साफी भी ये रिपोर्ट कर रहे हैं। और ये सारा जो खुलासा है ये बाहर आ रहा है। इमरान खान साहब के जो अपना अकाउंट है ट्विटर का, वहां से भी ये स्टेटमेंट सामने आई है, वो भी आपके सामने रख देते हैं। बड़ा वाज़ेह किया इमरान खान साहब ने कि जनाब जो 26 नवंबर वाला वाकया है, उससे एक कदम पीछे नहीं हटेंगे, और एक लम्हे के लिए भी वो जो लोग मारे गए थे इस्लामाबाद के अंदर, उनका हिसाब लिए बगैर मैं पीछे नहीं हटूंगा। तो ये भी रिपोर्ट हो रहा है जो समी इब्राहिम साहब ने किया है कि अगर किसी को डर है या खौफ है, वो साइड पर हो जाए, कोई मसला नहीं है। मैं जानूं, मेरी आवाम जाने, मेरे कहने पर लोग निकलते हैं, मेरे कहने पर इस अनपढ़ अवाम ने, उन लोगों ने जिन्हें सोच समझ कर उनकी तालीम के ऊपर कब्जा किया गया, उनके वसाइल के ऊपर कब्जा किया गया, उनके शऊर को दबाने की कोशिश की गई, उन्हें अनपढ़ रखा गया बाकायदा सिस्टमैटिक तरीके में। उन सब ने, यानी मैंने तो खुद देखा था रावलपिंडी के अंदर, यकीन माने कि बहुत सारी ऐसी खवातीन थी, उनके साथ उनके पोते या छोटे बच्चे, स्कूल गोइंग बच्चे 8वीं 9वीं में पढ़ते थे, वो उनके साथ खड़े थे। तो मैंने उनसे पूछा ये क्यों आपके साथ खड़े, तो उन्होंने कहा ये बार बार हमें याद करवाते हैं कि जनाब ये कौन सा कैंडिडेट है और उसके सामने ये बैंगन है या कुर्सी है या नेल कटर है, आपने इसके ऊपर जाकर वोट देना है। यानी वो जब अंदर दाखिल भी हो रहे थे किसी स्कूल या इमारत के अंदर वोट डालने के लिए, तो बच्चा उन्हें साथ साथ बता रहा था कि जनाब ये निशान देख लें, आपने इस निशान के ऊपर जाकर ठप्पा लगाना है। तो इमरान खान ने कहा कि जनाब जब तक उन लोगों का खुलासा नहीं हो जाता या वो हमें इंसाफ नहीं मिलता, ये आप सोचे ही ना कि जनाब ये मामला यहां से आगे बढ़ेगा। अब जो ट्वीट हुआ इमरान खान साहब के अकाउंट से वो भी सुन लें। और सलमान अकरम राजा साहब ने जो गुफ्तगू की है, वो गुफ्तगू भी यही है कि इमरान खान ने कहा कि सब बाहर जाएं, टीवी पर जाएं और डी चौक के बारे में बातचीत करें। यानी वहां पर लोग मारे गए, तो किस मुंह के साथ आप मुझे आकर इधर उधर के किस्से सुनाते हैं, और ये मुझे नहीं बता रहे कि उन लोगों के साथ क्या हुआ और वो पाकिस्तान की आवाम जो मारी गई है उनका क्या खुलासा हुआ है। तो महसूस हो रहा है कि इमरान खान विजिज निजाम या तमाम तक पॉलिटिकल पार्टीज नहीं है, बल्कि जो तहरीक इंसाफ के अपने जो लोग हैं ये भी बड़े प्रॉब्लमैटिक हैं, या फिर ये भी खुद बड़े मुश्किल में हैं। क्योंकि इमरान खान जो सवाल कर रहा है या जो सवालात उठा रहा है, ये बाहर नहीं उठा सकते, या ये जुर्रत नहीं कर रहे, पता नहीं क्या मसाइल हैं, कंप्रोमाइज हैं, डरे हुए हैं, सहमे हैं, या फिर इन्हें पार्लियामेंट के अंदर असल में इन्हें
پتہ نہیں، یہ بہت سارے سوالات ہیں جو اپنی جگہ پر موجود ہے، خیر اس پر میں بات نہیں کرنا چاہتا. لیکن خان صاحب کے اکاؤنٹ سے جو ٹویٹ آیا ہے وہ یہ ہے کہ میں نے اپنی زندگی میں پاکستان میں نافذ کیے گئے تمام مارشل لاز دیکھے ہیں، یعنی ایوب خان کا، یحییٰ خان کا، ضیاء الحق اور مشرف کا مارشل لا. یحییٰ خان اور ضیاء الحق کا مارشل لا پاکستان کی تاریخ کا بدترین مارشل لا تھا، لیکن مشرف اس حوالے سے قدر لبرل تھا. جو کچھ آج ملک میں جمہوریت کے نام پر ہو رہا ہے اس کا موازنہ صرف اور صرف یحییٰ خان کے دور کے ساتھ ہو سکتا ہے. اب یہ وہ دور ہے جب پاکستان ٹوٹا تھا، اور آج بھی عمران خان صاحب حمود الرحمان کمیشن رپورٹ اور پاکستان کے اداروں کی اہم ترین شخصیات کا باقاعدہ سے ٹویٹ میں بھی نام لکھا ہوا ہے اور جیل کے اندر بھی نام لیا ہے. عمران خان نے کہا کہ یہ جس طرح جنرل یحییٰ خان کے دور میں ہوا تھا یہ بالکل اسی طرح سے ہے، اور یہ اس کے ساتھ موازنہ ہمارا کیا جا سکتا ہے آج کے دور کا. مارشل لا میں سب سے پہلے جمہوریت، آزاد عدلیہ اور آزاد میڈیا کا گلا گھونٹا جاتا ہے تاکہ عامر کی غلط کاریوں پر کوئی بات نہ کر سکے. آزاد میڈیا چونکہ تنقید کرتا ہے اس لیے اس کی آواز بند کی جاتی ہے. عدلیہ چونکہ انصاف کرتی ہے اور غلط فیصلوں پر ایکشن لیتی ہے اس لیے عدلیہ کے اختیارات کو بھی سلب کر لیا گیا ہے. یعنی یقین مانیں نا، آج پاکستان کے اندر عدالتوں کے حوالے سے کوئی بھی خبر آتی ہے تو لوگ بور ہو جاتے ہیں، لوگ سنجیدہ لیتے ہی نہیں. عدالتی کسی بھی خبر کو لوگ سیریس نہ تو لیتے ہیں، نہ اپنی انٹرسٹ ظاہر کرتے ہیں، نہ لوگوں کو دلچسپی ہے، بلکہ لوگ ایسے کرنا شروع کر دیتے ہیں یہ عدالتیں وہ عدالتیں نہیں ہیں. یعنی جن کے فیصلے پڑھے جائیں، جن کے فیصلے دیکھے جائیں، جن کے احکامات کو دیکھا جائے، یہاں پر یعنی 190 ملین پاؤنڈ میں جج صاحب انتظار کر رہے ہیں کہ مذاکرات کے ادھر پہنچیں اور اس کے بعد آ کر فیصلہ دیں. عمران خان نے کہا کہ آج اس جمہوریت کی آڑ میں نافذ اس مارشل لا میں یہ تمام فسطائی حربے استعمال کیے جا رہے ہیں. یہ کیسی جمہوریت ہے جس میں پاکستان کی سب سے مقبول اور بڑی پارٹی کے چیئرمین کا نام تک میڈیا پر چلنے نہیں دیا جا رہا. جیسے حمود الرحمان کمیشن رپورٹ، اور وہ کمیشن رپورٹ جس کے اندر خلاصہ کیا گیا تھا کہ پاکستان کیسے ٹوٹا اور بنگلہ دیش ہم سے الگ ہوا. جیسے حمود الرحمان کمیشن رپورٹ کے ذریعے واضح ہوا تھا کہ یحییٰ خان نے اپنی طاقت اور اقتدار کی خاطر ملک کے نظام کو تہس نہس کیا ہے، وہی کام آج بھی کیا جا رہا ہے. یہ خوفناک بات ہے. فارم 47 کے بوگس اور فراڈ حکومت کو بچانے کے لیے پاکستان تحریک انصاف کو مسلسل کچلا جا رہا ہے اور ملک میں جمہوریت، قانون کی حکمرانی اور عدلیہ کی آزادی کا جنازہ نکال دیا گیا ہے. شہباز شریف صرف اور صرف اگین جنرل عاصم منیر صاحب کا نام لیا گیا ہے. جنرل عاصم منیر صاحب کی کٹ پتلی اور اردلی ہے. اس سے زیادہ طاقتور وزیر اعظم تو مشرف دور میں شوکت عزیز تھا، کیونکہ کم از کم تب انتخابات میں اس سطح کی دھاندلی نہیں کی گئی تھی جیسے فروری 2024 میں کی گئی ہے. دھاندلی کے پیداوار فارم 47 کے سہارے کھڑا ناجائز لیکن ناتواں ٹولہ دراصل حکومت کے نام پر ایک دھبا ہے. سخت ترین گفتگو جو عمران خان نے آج کی. القادر ٹرسٹ کیس کا فیصلہ صرف اور صرف پچھلے کیسز کی طرح میرے اوپر دباؤ ڈالنے کے لیے لٹکایا جا رہا ہے. یعنی خان کا یہ کہنا ہے کہ یہ میرے اوپر صرف لٹکایا جا رہا ہے، پریشر میں ڈالا جا رہا ہے مجھے، مگر میں مطالبہ کرتا ہوں یہ فیصلہ فوری طور پر جاری کریں. اب یہ اندازہ لگا لیں جیل کے اندر بیٹھا ہوا بظاہر جس بندے کو اپنے سزا دینی ہے، جو گرفتار ہے، وہ کہتا ہے جج صاحب آؤ فیصلہ سناؤ، جج صاحب برائے مہربانی آؤ فیصلہ سناؤ. جج ہے جو فیصلہ نہیں سنا رہا. یعنی جنہوں نے مقدمہ بنایا، کیس بنایا ہے، ان کا کانفیڈنس زیرو ہے. لیکن جسے سزا ہونی ہے، جسے پہلے سے پتا ہے کہ جناب تمہاری عدالتیں، تمہارا مدعی، تمہارے گواہ، سب کچھ تمہارا ہے، تو ہمیں پتا ہے کہ فیصلہ ہمارے خلاف ہی آنا تھا، تو وہی صورتحال ہے. لیکن عمران خان کہہ رہے نہیں، آئیں آ کر پہلے میرے خلاف فیصلہ سنیں. میں یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ فوری طور پر میرے جو یہ والا معاملہ ہے 190 ملین پاؤنڈ والا، اس میں فوری طور پر فیصلہ جاری کیا جائے، کیونکہ جیسے پہلے عدت کیس اور سائفر کیس میں ہوا تھا، آپ کا منہ ایک دفعہ پھر کالا ہوگا، نظام کا منہ کالا ہوگا. القادر کیس بالکل ایک بوگس کیس ہے جس میں دور دور تک کوئی میرٹ نہیں ہے. میں نے کوئی بلاول ہاؤس نہیں بنایا، بلکہ ایک دور دراز دیہات میں قوم کے بچوں کے مستقبل کی خاطر ایک فلاحی ادارہ قائم کیا. میں آنے والے ٹائم میں وہاں سے ویڈیو بنا کر آپ کو دکھاؤں گا. آپ یقین مانیں وہ بیابان جنگل ہے، آبادی نہیں ہے، اور اس کے سینٹر میں ایک اسلامک یونیورسٹی بنی ہوئی ہے القادر ٹرسٹ، جہاں پر صوفیزم یعنی ایک جدید اسلامی تقاضے یا ماڈرن ورلڈ کے اندر آپ اسلام کی کیسے ترویج کر سکتے ہیں وہ پڑھایا جانا تھا. وہ آدھی، بلکہ میں نے کچھ ایک انٹرویوز کیے ہیں وہ دکھاؤں گا، تو وہاں پر تنخواہیں میری مل رہی جس سے مجھے 1 روپے کا فائدہ نہیں ہوا اور نہ ہونا ہے. القادر ٹرسٹ یونیورسٹی بھی شوکت خانم اور نمل یونیورسٹی کی طرح ایک عوامی مدد سے چلنے والا ادارہ ہے. میں واضح طور پر کہنا چاہتا ہوں، میں نواز شریف اور زرداری کی طرح NRO نہیں لوں گا. یعنی کوئی نظام کے ساتھ بیک ڈور، بند دروازے، کوئی ڈسکشن نہیں، اور عدالتوں سے اپنے کیسز ختم کرواؤں گا. اب یہ اندازہ لگا لیں جج صاحب بھی سوچ رہے ہوں گے یہ کیسا بندہ ٹکر گیا ہے جو ہم سے واقعتاً انصاف لے کر ہی رہے گا. بشرا بی بی کا کسی سے کوئی رابطہ نہیں ہے، یہ محض پروپیگنڈا ہے. ہماری مذاکراتی کمیٹی ابھی ان معاملات کو دیکھ رہی ہے. اسلام آباد قتل عام کو 6 ہفتے ہو چکے ہیں. ہمارے گمشدہ افراد کو لے کر حکومت کی طرف سے
کوئی پیش رفت نہیں کی گئی. یہ مذاکرات کی کامیابی میں حکومت کی خیر سنجیدگی کا منہ بولتا ثبوت ہے. پاکستان میں معیشت بری حالت. اب دیکھیں نا, حکومت بار بار یہ کہہ رہی ہے کہ ہم جو تحریک انصاف ہے وہ ہمیں لکھ کر ڈاکومنٹ دی کہ ہمارے مطالبات کیا. حالانکہ مطالبات دو ہیں, کتا بلی جانتا ہے, عرب بندہ جانتا ہے کہ پہلا یہ ہے کہ جناب 9 مئی اور جو 26 نومبر ہے اس کے اوپر جوڈیشل کمیشن بنائیں اور جو سیاسی اسیران ہیں, سیاسی قیدی ہیں, ان کو رہا کریں. اب یہ دونوں اپلیکیبل ہے. اب ان دونوں کے اوپر ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ مذاکرات شروع ہونے سے پہلے دن جناب بنا دیتے ہیں کمیشن, حکومت درخواست لکھ دیتی یا پھر اس کے اوپر کام شروع کر دیتے. اور سیاسی لوگوں کی یعنی آپ مختلف آپ کہہ سکتے ہیں کہ ٹائم میں, یعنی ابھی 25 چھوڑ دیے پھر 30 چھوڑ دیے, اس طرح سے آپ انہیں رہا کرتے رہتے مختلف قسطوں میں. لہذا ایک ٹرسٹ بلڈ رہتا. لیکن حکومت یہ کہہ رہی کہ نہیں, ہمیں مذاکرات لکھ کر یعنی پیپر میں اوگی مار کر لا کر دو. تو یہ ڈاکومنٹ اس لیے حکومت چاہ رہی ہے, جو بظاہر محسوس ہو رہا ہے کہ یہ اس ڈاکومنٹ کو لے کر, پھرلے کو لے کر یہ بین الاقوامی طور پر جائیں گی, بین الاقوامی پارلیمان کے اندر جائیں گی, عدالتوں کے اندر جائیں گی, کمیشنز کے سامنے, تنظیموں کے سامنے جائیں گے اور کہیں گے یہ دیکھیں جی ہم تو ان کے ساتھ مطالبات کر رہے ہیں, ہم تو بیٹھے ہوئے ہیں, یہ تو لکھ کر ہمارے سامنے یہ 2-3 مطالبات لے کر آئیں, لہذا ہم ان کا معاملہ دیکھیں جی, ہم بیٹھ گئے, ہم بیٹھ کر سارٹ آؤٹ. اب سارٹ آؤٹ کب کریں گے یہ کسی کو نہیں پتا, حالانکہ مطالبات سامنے ہیں. یہ لوگ کھاتے پیتے ہیں ٹھیک ٹھاک, یعنی حکمران جماعتیں نہیں لکھ کے لے گئے. اندازہ لگا لیں اس حکومت کی سنجیدگی کا. حکومت تو ہے, خیر ہے نہیں. لیٹس سی یہ معاملہ کتنے عرصے تک گھسیٹا جا سکتا ہے. خیال رکھیے گا, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.